अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का हमेशा की तरह बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, दिलबर यासीन के ऊपर लगा एक और बार, यानी कि फिर से एक बार इल्ज़ाम, और इस बार लगा है बहुत ही घिनौना इल्ज़ाम, और वो इल्ज़ाम लगा है एक सपोर्टर की तरफ से। दोस्तों, उसमें कहा जा रहा है कि दिलबर यासीन ने सितारा यासीन के जो है क्रेडिट कार्ड से तकरीबन 10 लाख रुपए की रकम चुराई। तो 10,000 नहीं, 20,000 नहीं, 50,000 नहीं, 10 लाख रुपए, जो कि एक छोटी रकम नहीं है, ठीक ठाक रकम है। दोस्तों, कहा जा रहा है कि जब जो है वो साजिद भाई जो हैं वो दुबई में थे और उन्होंने जाते हुए दिलबर यासीन को अपना जो है एटीएम कार्ड या क्रेडिट कार्ड जो भी होगा उनका कार्ड, बैंक कार्ड जो है अपना, वो दिलबर यासीन को देकर गए कि घर में कोई ग्रॉसरी या कोई बिल विल पे करने हो तो ये आप रखें और हेल्प कर दिया करें सितारा यासीन की घर के कामों में। तो कहा जाता है कि जब जितना अरसा जो है वो साजिद भाई बाहर थे तो दिलबर जो है वो ग्रॉसरी करता रहा सितारा के लिए, और मतलब सारी चीज़ें ला के देना, फ़ी वी पे करना, बिल विल करना। तो ये भी कहा जा रहा है कि उस दौरान दिलबर ने वो कार्ड यूज़ किया, सितारा यासीन का वो कार्ड यूज़ किया और बैंक से लाखों रुपए निकाले गए। कोई छोटी बात नहीं है दोस्तों, जो बात इस बार दिलबर के ऊपर की गई है। और मज़े की बात की, ये बात सपोर्टर्स की तरफ से की गई, क्योंकि मैंने एक सपोर्टर को कहते सुना, किसी हेटर को कहते नहीं सुना, मैंने एक सपोर्टर को कहते सुना कि जो है वो दिलबर यासीन ने सितारा यासीन के साथ इतना बड़ा फ्रॉड किया, इतना बड़ा उसको नुकसान पहुंचाया। सितारा यासीन के मुंह से मैंने ये बात अभी तक नहीं सुनी। दोस्तों, ये बताया जा रहा है कि ये 10 लाख रुपए दिलबर ने निकलवाए जब वो अपना घर, दिलबर और बाबर जब अपना ज़ाती घर जो है वो कराची सिटी में ख़रीद रहे थे और उन्हें जो है वो पैसों की कमी पड़ी, तो दिलबर ने बग़ैर इजाज़त, बग़ैर पूछे जो है वो सितारा के अकाउंट से 10 लाख रुपए जो है वो निकलवाए और अपने घर ख़रीदने के जो पैसे थे वो पूरे किए। और ये चीज़ जो है ये बताई जा रही है कि वो सितारा और साजिद के इल्म में नहीं थी और उन्हें अब मालूम हुआ है, जिसके ऊपर सितारा खफा है। दोस्तों, इसमें कितनी रियलिटी है कितनी नहीं है उस पर हम आगे चल के बात करेंगे, लेकिन पहले मैं थोड़ा सा इस चीज़ के ऊपर जो है वही नौशीन वाला काम हो रहा है, सीटियाँ बज रही हैं। खैर, तो दोस्तों बात ये हो रही है, ओहो दोस्तों, बात ये हो रही थी कि जब आपके पास आप एक कार्ड यूज़ करते हो, और मैं बात करूँगी कि एटीएम कार्ड हो गया, तो ये क्रेडिट कार्ड, आप जो भी कार्ड यूज़ करते हो आप उससे पेमेंट करते हो या आप कैश निकलवाते हो एटीएम मशीन से, तो आपके पास जो है आपके सेल फ़ोन के ऊपर एक मैसेज आ जाता है बैंक की तरफ से, उस नंबर के ऊपर जो नंबर आपने जो है वो बैंक अकाउंट के साथ रिलेट किया हो। ठीक है, जब आप मतलब ख़ुद से यूज़ करते हैं अपने कार्ड्स वग़ैरह तो आपके पास वो मैसेज आ जाता है, या आपका कार्ड कोई भी यूज़ करता है जिसको आपने अपना कार्ड दे रखा है, आपने अपने कार्ड की पिन दे रखी है, तो मैसेज फिर भी आपके पास आएगा। तो मुझे चीज़ समझ नहीं आई कि अगर दिलबर जो है वो अमाउंट निकाल रहा था तो मैसेज तो आया होगा ना सितारा के पास या जो है साजिद भाई के पास, जिनके पास भी वो जो है उस बैंक अकाउंट के साथ कोई फ़ोन नंबर जो रिलेट था उसके साथ अटैच था, वो सिम जिसके पास हुई होगी, साजिद या सितारा के पास तो हुई होगी, तो उनके पास मैसेज ज़रूर आया होगा कि इतनी रकम आपके अकाउंट से निकलवाई गई। तो तब क्यों नहीं देखा गया, तब क्यों नहीं पूछा गया कि ये 10 लाख रुपए जो हैं वो कैसे हमारे अकाउंट से निकले। और वो जानते भी थे कि साजिद भाई जानते थे, सितारा जानती थी कि उनका कार्ड जो है वो दिलबर के पास है, तो 10 लाख कोई मामूली रकम तो होती नहीं। दूसरा सवाल यहाँ ये बनता है कि कार्ड्स के ऊपर लाखों रुपए की रकम नहीं निकलवाई जा सकती, जहाँ तक जो है वो मैं अपने कार्ड की बात करूँ
تو لاکھوں روپے کی رقم آپ اپنے کارڈ کے اوپر نہیں نکلوا سکتے. اس کے لیے آپ کو چیک لکھنا پڑتا ہے، بینک جانا پڑتا ہے، اور جہاں بات ہوتی ہے 10 لاکھ روپے کی تو وہاں تو آئی تھنک مینیجر سے بھی ملنا ہوتا ہوگا. پاکستان میں تو یہ ہوتا ہے زیادہ تر. اتنی بڑی رقم جو ہے وہ آپ کو ATM مشین سے نہیں اویلیبل ہوتی. اتنی بڑی پیمنٹ کے لیے آپ کو جو ہے وہ ڈائریکٹ چیک بک لے کر بینک جانا پڑتا ہے، اور وہاں آپ جو ہے مینیجر سے کنورسیشن کے بعد اور اپنے سگنیچرز ان کے سامنے کرنے کے بعد ہی اتنی بڑی رقم حاصل کر سکتے ہیں. اور آئی تھنک یہ کوئی چھوٹی رقم نہیں ہے، کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے جو آپ ATM مشین سے نکلوا لیں. یہاں تو ایسا نہیں ہوتا، میرے علم میں تو ایسی کوئی چیز نہیں ہے کہ پاکستان میں ایسا کبھی کسی نے ATM مشین سے لاکھوں روپے نکالے ہوں ایک کارڈ کے اوپر، ایک ہی ٹائم کے اوپر. ہاں تھوڑے تھوڑے کر کے 20-25-30 تو شاید، لیکن اتنا تو ہے کہ میسیجز تو آتے ہوں گے. میسیجز تو یقیناً ستارہ یا ساجد بھائی کے پاس گئے ہوں گے، تو انہیں نہیں پتہ چلا کہ اتنی تیزی سے اتنے سارے پیسے کیسے جو ہے وہ جا رہے ہیں اکاؤنٹ سے. یہ تو پتہ ہونا چاہیے. اور اس کے علاوہ ایک اور چیز کہ یہ کارڈ جو ہے وہ دلبر کو دینے کی نوبت آئی کیوں؟ کیونکہ دیکھیں ساجد بھائی جو ہے وہ اپنی گاڑی کی چابی اپنے دوست کو دے کر جاتے ہیں، پتہ نہیں کیا نام ہے ان کا، اکثر ہم ستارہ کے ولاگز میں دیکھتے ہیں. جب انہیں کہیں جانا پڑتا ہے ستارہ کو تو پھر جو ہے ان کو کال کی جاتی ہے ساجد بھائی کی طرف سے، ستارہ کی طرف سے ان کے دوست کو، اور پھر گاڑی آتی ہے اور یہ لوگ جاتے ہیں. تو کیا ستارہ خود سے اپنے بینک سے پیسے نہیں نکلوا سکتی تھی جو نوبت آئی ATM کارڈ جو ہے وہ دلبر کو دینے کی، اور پھر یہ سب ان سب باتوں کی؟ لیکن دوستو مجھے جو ان چیزوں اس سارے سیناریو میں جو پوائنٹس میرے مائنڈ میں آ رہے تھے وہ سارے میں نے یہاں رکھے ہیں کہ کیسے کیسے ہوتا ہے، کارڈز کے ذریعے پیسے آپ کتنے نکلوا سکتے ہیں، اور آپ کو میسج بھی آتا ہے بینک کی طرف سے. تو کیا اس وقت ان کو نہیں پتہ چلا؟ اور اگر اب پتہ بھی چلا ہے تو یہ ساری کہانی جو ہے وہ ہمیں دائیں بائیں لوگوں کے منہ سے کیوں سننے کو مل رہی ہے؟ ستارہ یاسین نے تو یہ بات خود کہیں نہیں بولی، میں نے نہیں سنی. اگر آپ لوگوں نے سنی ہے تو پلیز مجھے بتائیے گا. اور اپنا پوائنٹ آف ویو رکھنے سے پہلے میں یہی چاہوں گی کہ ہمیں ستارہ کا پوائنٹ آف ویو سننا چاہیے، پتہ چلے کہ آخر بیچ کی کہانی ہے کیا، اور ایسی کوئی کہانی ہے بھی یا یہ صرف کہانی ہے، مطلب اس میں کوئی سچائی ہے بھی اس سٹوری میں، یا یہ جسٹ وہ ہے بس ایک رومر. یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ یہ ایک رومر ہو جو ہیٹرز کی طرف سے اڑایا گیا ہو، کیونکہ ستارہ یا ساجد نے ابھی تک اس چیز کو آ کر جو ہے وہ کلیئر نہیں کیا، اور اس پوائنٹ کے اوپر ابھی تک بات نہیں ہوئی کہ آیا واقعی دلبر نے ان کے ساتھ اتنا بڑا فراڈ کیا 10 لاکھ روپے کا. اگر کیا ہے، اگر سچ میں کیا ہے تو سیریسلی یہ انبلیویبل ہوگا. اور اس طرح تو فیملی کے اندر ٹرسٹ ٹوٹ جاتے ہیں جب آپ بغیر بتائے اتنی بڑی اماؤنٹ، اور سمجھ نہیں آتی کہ کارڈ سے کیسے اتنی بڑی اماؤنٹ نکال لی گئی. ہمیں تو نہیں ملتا بھائی، ہمیں تو بینک کے چکر لگانے پڑتے ہیں، بینک جانا پڑتا ہے جب اماؤنٹ بڑی نکلوانی ہو. تو کارڈ پہ تو کبھی نہیں نکلی اتنی بڑی اماؤنٹ. پھر وہیں آ جاتی ہے کہ ستارہ کے منہ سے ہم نے ابھی تک یہ چیز نہیں سنی. جب ستارہ آئیں گی اس چیز کو کلیئر کریں گی اور وہ بتائیں گی کہ واقعی انہیں اتنا بڑا نقصان دیا گیا، تو پھر تو بات جو ہے ہم بھی پوچھیں گے، اور اس کے اوپر ہم بھی جو ہے وہ سوال کریں گے دلبر یاسین سے کہ اتنا بڑا نقصان دینے سے پہلے آپ نے سوچا کیوں نہیں. لیکن دوستو اپنے پوائنٹ آف ویو رکھنے سے پہلے اور ان بھائیوں کو برا بھلا بولنے سے پہلے میرے خیال سے اس معاملے کے اوپر، کم سے کم اس مدعے کے اوپر ہمیں ستارہ کا پوائنٹ آف ویو لینا چاہیے. کیوں؟ کیونکہ یہ اس کے گھر کا معاملہ ہے، اس کے پیسے کا معاملہ ہے، اور اتنی بڑی رقم جو ہے اس کے ایک طرح سے چوری ہی ہوئی نا، بغیر کسی کے علم میں لائے بغیر اتنی بڑی رقم لے لینا ایک طرح سے چوری ہوئی. تو کسی کے اوپر چوری کا الزام لگانے سے پہلے ہمیں یہ پکا معلوم ہونا چاہیے کہ یہ چوری بھی ہوئی ہے یا نہیں ہوئی. خیر دوستو، اب آپ کا کیا پوائنٹ آف ویو ہے اس معاملے میں، آپ کی کیا رائے ہے، مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا کمنٹ سیکشن میں. اور نئے ہیں تو سبسکرائب کیجیے گا. جانے سے پہلے ہمیشہ کی طرح دعا اللہ تعالیٰ ہمیں آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شیطان سے مردوں اور تس رکھے. ہمیں ہمارے چینلز، ہمارے پینلز، ہماری فیملیز اور ہماری کنٹری کو محفوظ. آمین ثم آمین. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.